मुश्तबा का दस्तर बिछा हुआ होगा, उस दस्तरखान के ऊपर बैठ के तेरे मतलब की ग़िज़ा है जितना दिन चाहे खाना। भाई पहुंच गया वहां, खा भी रहा है कुछ छुपा भी रहा है, तवज्जो कीजिएगा, खा भी रहा है छुपा भी रहा है। दरबार कहता है जितना दिल करता है खा ले, और जो तेरे साथ दूसरा जिसके लिए तू छुपा रहा है उसको भी यहाँ लेके आ, वो भी जी भर के खा ले। तू किसके लिए ले जा रहा है छुपा के? कहता मेरे साथ तो कोई नहीं है, लेकिन जिस बंदे ने मुझे पता बताया है यहाँ का, जिसने मुझे यहाँ का पता बताया है, एड्रेस बताया है, मैंने देखा है उसके पास तो कपड़े के अंदर खुश्क जौ की रोटी बंधी हुई है। मैं चाहता हूँ जाता हुआ उसी रास्ते से गुजरूं, ये नरम ग़िज़ा उसे देता चलूं। दरबार कहता तो गलतफहमी का शिकार है, जिसने तुझे भेजा है उसी के लख्ते जिगर का तो ये दस्तरखान बिछा हुआ है। जी चाहने वालों की पूछा मौला वो तीसरा कौन सा इंसान है जो फरोज़ माशर जिसकी गर्दन फख्र से बुलंद होगी? मेरे आका मौला ने फरमाया आधी रात के वक्त उठकर, तो जो है बड़ा मुश्किल काम है, आधी रात के वक्त उठकर जो अल्लाह से लौ लगाता है, जो नमाज तहज्जुद अदा करता है, बरोज़ माशर फख्र से उसकी गर्दन बुलंद होगी। तो जो है नमाज के नाम पे तो खामोशी तारी हो जाती है, लेकिन खुदा की कसम नमाज के बगैर गुजारा नहीं है, नमाज के बगैर कोई गुजारा नहीं है। नमाजी को मेरे मौला पसंद नहीं करते, जिनका जिक्र करने आए बैठे हैं ना, इन्होंने भी आखिरी लम्हा नमाज में गुजारा है, सबने नमाज में गुजारा है। जिसका नाम लेके आप खत्म कुरान का नारा मारते हैं, खत्म कुरान सवाब समझते हैं, अली का नाम लेना, वो भी सजदे की हालत में ज़िबा हुआ है। तवज्जो कीजिएगा मोहतरम दोस्तों, हालत नमाज में कत्ल हुआ है। और नमाज की फजीलत के लिए इतना ही कह देना काफी है कि याद रखो मेरे मोहतरम दोस्तों, सूरह मुदस्सिर पढ़िए, मेरा खालिक फरमाता है इज़ा सारा का कौम फी सकर, तवज्जो है, ये जो जहन्नमी आपस में एक दूसरे से मिलेंगे ना, एक दूसरे से जहन्नम के अंदर एक दूसरे से मिलेंगे और एक दूसरे से कह रहे होंगे माँ सारा का कौम फी सकर, तू तो बड़ा मुहज्जब इंसान था, बड़ा पढ़ा लिखा इंसान था, बड़ा मुअद्दब इंसान था, तुझे जहन्नम में कौन सी चीज खींच के लाई है? माँ साला का कौम फी सकर, तू सकर में कैसे आया है? तो ये इकट्ठे होकर एक दूसरे से कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, बस एक ही जुर्म था, नमाज नहीं पढ़ी थी, बाकी तो सारे काम किए थे, नारे भी मारे थे, मातम भी किया था, मजलिस भी सुनी थी, अज़ादारी भी की थी, सारी रात इबादत भी की है, लेकिन नमाज के करीब में नहीं गए। तो जो है हम तो माशरे के हालात बयान करते हैं आपको, और हम आइम्मा तहरीर के फरामीन के मुताबिक बताते हैं मेरे मोहतरम दोस्तों। शब अशूर आती है, इस साल भी आई, और शब अशूर पे बहुत सारे लोग आते हैं बाहर से, इमाम बारगाह भरा हुआ होता है, इमाम बारगाह भरा हुआ होता है। किसका इंतजार कर रहे होते हैं? अजान अली अकबर का इंतजार कर रहे होते हैं। क्या हम सुबह शहजादे के नाम पे जो अजान मंसूब है उस अजान को सुनना चाहते हैं? उस अजान को सुनने के लिए सारा इमाम बारगाह, सारा पिंडाल, सारा अज़ा खाना फुल होता है। अजान अली अकबर इधर होती है, उधर सारे मस्जिद को छोड़कर बाहर चले जाते हैं। बाबा अजान अली अकबर तो सुन ली है, नमाज हुसैन से क्यों गाफिल हो गए? आपकी खामोशी के सदके अजान अली अकबर सुन के चले जाना काफी नहीं है, नमाज हुसैन को भी अदा कीजिए। हुसैन ने भी कुदर से दिया है मेरे मोहतरम दोस्तों। किसी बेनमाजी को, हमारे 14 के 14 किसी बेनमाजी को पसंद नहीं करते। और ये याद रखिएगा, गलत फहमी निकाल दीजिए अपने जहनों में से, ये 14 के 14 हमारे आमाल से वाकिफ हैं। हम छुप के करें या जाहिर होकर करें? सूरह तौबा के अंदर मेरे खालिक की आवाज आती है, मेरे हबीब ने कह दीजिए ये अमाल करें, इनका अल्लाह इनके अमल देख रहा है, वरसूलहु, और उसका रसूल देख रहा है, वल मोमिनून, 14 बंदे और भी हैं इनके अमाल देख रहे हैं। छुप के करें या जाहिर करें? ऐसा नहीं कि हम छुप करके चले जाएंगे, हमने नमाज नहीं पढ़ी, अल्लाह भी देख रहा है, रसूल भी देख रहा है, और 14 मोमिनीन भी देख रहे हैं, हमारे जमाने का वारिस इमाम भी देख रहा है। ये मस्जिद कूफा से खुतबा दे के
میرے مولا باہر نکلے مسجد کوفہ سے اور چند لوگوں نے موالیوں نے سلام کیا. آقا میرا سلام ہو. میرے مولا نے چہرہ بدل دیا, گھوم کے آتے ہیں, مولا کوئی ناراضگی ہے؟ میرے مولا فرماتے ہیں من انتم, تم کون ہو؟ کہ مولا نحن شیعتکم, آپ کے شیعہ ہیں. میرے مولا فرماتے ہیں میری شیعوں والی تو ایک بھی علامت نہیں پائی جاتی. آپ کی توجہ رہے, میری شیعوں والی تو ایک بھی علامت نہیں پائی جاتی. کہ مولا آپ کے شیعوں کی کوئی خاص علامت نہیں ہے؟ کہا ہاں, میرا شیعہ وہ ہوتا ہے جس کی جبیں سجدہ الہی کی گواہی دیتی ہو. توجہ ہے, بے نماز کو امام نے یہاں ریجیکٹ کر دیا ہے, یعنی جس کی جبیں سجدہ الہی کی گواہی نہ دے وہ میرا شیعہ نہیں ہے. میرا شیعہ وہ ہوتا ہے جو نمازی ہو. پوچھا مولا اور آپ کا شیعہ کیسا ہوتا ہے؟ کہ میرا شیعہ وہ ہوتا ہے اللہ کی خوشنودی میں روزے رکھنے کی وجہ سے جس کا پیٹ پشت کے ساتھ ملا ہوتا ہے. کہ مولا اور آپ کا شیعہ کیسا ہوتا ہے؟ کہ میرا شیعہ وہ ہوتا ہے کہ خوف الہی کی وجہ سے جس کی آنکھیں نم رہتی ہیں وہ میرا شیعہ ہوتا ہے. متکبر میرا شیعہ نہیں ہوتا. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد کی ذات پہ. اللہ جو بار بار ہمیں بلا رہا ہے نا اپنے دربار کے اندر, اس میں ہمارے لیے ہی بہتری ہے. میں نے آپ کو قرآن سے بھی ثابت کر دیا اور مولا کے فرمان سے بھی ثابت کر دیا کہ بے نماز کا کوئی تعلق 14 سے نہیں ہے. اور یاد رکھیے گا نماز بھی اسی کی قبول ہوگی جس کے اندر علی کی ولا ہوگی. توجہ کیجئے, توجہ. جس کے اندر علی کی ولا نہ ہوگی اس کی نماز بھی کوئی قبول نہیں ہوگی. وہ ایسے ٹکرے ہیں اور دکھلاوا ہے. علی کی ولا بھی ساتھ ہو, نماز بھی ساتھ ہو, یا یوں کہہ دوں کہ عزاداری بھی ساتھ ہو, نماز بھی ساتھ ہو. نہ اکیلی عزاداری کام آئے گی نہ اکیلی نماز قائم آئے گی. آیت اللہ سے پوچھا تھا کسی نے کہ قبلہ یہ بتائیے نماز افضل ہے یا عزاداری؟ توجہ ہے. تو قبلہ نے فرمایا کہ عزاداری نے ہی تو بتایا ہے کہ نماز کی کیا فضیلت ہے. عزاداری نہ ہوتی تو نماز کون پڑھتا؟ عزاداری بھی ساتھ چلے گی, نماز بھی ساتھ چلے گی. کائنات میں سب سے بڑا عزادار کون ہے؟ سید سجاد. اور کائنات میں سب سے بڑا نمازی کون ہے؟ سید سجاد. ایسے سجدے کیے ہیں میرے مولا نے. کسی مولوی نے میرے مولا کو سید الساجدین کا لقب نہیں دیا, کسی ملا نے نہیں دیا, نہ کسی امام نے دیا ہے یا نبی نے دیا ہے, نہیں. بلکہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں درود پڑھنے نہ نہیں آتا تو سلام علیکم. مولا آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے بابا جب کہ نعمت ملتی تھی تو سجدے میں گر جاتے تھے, جب کہ مصائب کی بات ہوتی تو سجدے میں گر جاتے تھے. میرے بابا نے سجدے ہی اتنے کیے ہیں کہ ہاتھ پہ غیبی سے آواز آتی تھی انتا سید الساجدین, آپ تو سجدہ کرنے والوں کے سردار ہیں. یہ سجدے کی فضیلت ہے میرے محترم دوستو. اللہ جب بلاتا ہے اپنے دربار کے اندر اللہ کو کوئی فائدہ نہیں ہے, ہمیں فائدہ ہے اللہ کے دربار میں آنے کا. وہ تو کہتا ہے میرے دربار میں آ کے تو دیکھ, تو گھر میں بھی نماز پڑھتا ہوگا لیکن جو لطف میرے دربار میں آئے گا تو آ کے دیکھ, گھر سے لے کر میرے دربار تک یعنی میری مسجد تک میں تجھے 200 گنا زیادہ ثواب عطا کروں گا. اور اگر نماز مسجد میں پہنچ گیا ہے, با جماعت نماز نصیب ہو گئی ہے, توجہ کیجئے گا, با جماعت نماز نصیب ہو گئی ہے, تو پھر میرے مولا نے فرمایا کہ اگر کوئی ایک رکعت نماز اس انداز کے ساتھ پڑھتا ہے کہ ایک نمازی ہوتا ہے, ایک پیش نماز ہوتا ہے, 150 گنا ثواب زیادہ مل جائے گا. گویا کہ 150 رکعت نماز ادا کر دی ہے. وہ 200 الگ ہے جو کرایہ دے رہا ہے گھر سے اپنے گھر تک, وہ الگ ہے. یہ 150 الگ ہے. اگر 2 نمازی شامل ہو گئے اور ایک پیش نماز 3 بندے ہو گئے, پھر ایک نماز کا ثواب, ایک رکعت کا ثواب میرے محترم دوستو 300 نمازوں کے برابر ہو گیا. اور اگر 3 نمازی شامل ہو گئے, ایک رکعت کا ثواب میرے محترم دوستو 600 نمازوں کے برابر ہو گیا. جیسے جیسے نمازی شامل ہوتے جائیں گے, اس حدیث کو آیت اللہ گل پیغانی نے المختصر الاحکام میں نقل کیا ہے. اور ہر مجتہد دیکھیے
ہر مجتہد نے اس کی تائید کی ہے. توجہ میں طرف کیجئے گا, ہر مجتہد نے اس کی تائید کی ہے. فرماتے سرور کونین نے فرمایا ہے کہ اگر یہ نمازی بڑھتے جائیں گے, نمازی زیادہ ہوتے جائیں گے, ثواب دگنا ہوتا جائے گا, لیکن جب 10 نمازی پورے ہونے کے بعد 11واں نمازی شامل ہوتا ہے, پھر اللہ کا نبی فرماتے ہیں بَلَوْ كَانَ الرِّيَاضُ أَقْلَامًا, پورے کائنات کے درختوں کی کلمیں بنا دی جائیں, بل جنوں حسابًا, جنات کو گننے بٹھایا جائیں, بل بحور و مدادًا, باہر ایک سمندر کو کہتے ہیں, بحور جمع کا صیغہ ہے, کائنات میں جتنے سمندر ہیں سب کو سیاہی میں منتقل کر دیا جائے, بل جنوں حسابًا, جنات کو گننے کے لیے بٹھایا جائے, بل انسوں کو تابًا, انسانیت کو کتابت کے لیے بٹھایا جائے, بلا احسو فضائل رکعتاً واحدہ, یہ جو 11 بندے مل کر اللہ کی بارگاہ میں عبادت کے لیے جھکے ہوئے ہیں, یہ پوری کائنات مل کے ان کا حساب نہیں لگا سکتے. عظمت اہل بیت پر بلند تر صلوات. نعرہ تکبیر. خالق کا نام بہت بلند ہے بھائی, سارے مخلص بیٹھے ہو اونچی آواز سے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ایمان, حلالی زبان, یک زبان, دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. عظمت اہل بیت پر بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد. جزاک اللہ, آپ کی جوانیاں سلامت رہیں شہزادہ علی اکبر کی جوانی صدقے سے. میرے محترم دوستو, نماز کائنات میں سب سے بڑا فریضہ ہے. رسول مقدس فرماتے ہیں اگر نماز قبول ہو گئی تو دوسرے اعمال قبول ہو جائیں گے, لیکن نماز ایسی ہونی چاہیے کہ علی کی ولا کے ساتھ. توجہ کیجئے گا, جو علی کے ولا کے ساتھ نماز ہوگی وہی قبول ہوگی. جس کے دل کے اندر علی سے بغض ہوگا وہ نمازیں منہ پہ مار دی جائیں گی, کیونکہ جنت کا ٹکٹ دینے والا ابو طالب کا بیٹا علی ہے. توجہ کیجئے میرے محترم دوستو, ایمان, اونچا بول کے, دل کھول کے نعرہ حیدری. توجہ, یا علی دا منکر کو تاڑ دیکھو, ہاں منافق دا ساڑ دیکھو. بابو ملنگ آکھو بابا سلامت رہو. یا علی دا منکر کو تاڑ دیکھو, ہاں منافق دا ساڑ دیکھو. وہ کہا رے خدا دا بچا نہیں سکتا علی دا نعرہ, جنت منگ دے اٹھاڑ دیکھو. کل ایمان, یک زبان, نعرہ حیدری. سلامت رہو. 1 روپے. جیو. بابو ملنگ 100 سال بلی دا بچہ, 100 سال بلی دا بچہ جنگل چراوے تے شیر دا بچہ نہیں تھی سکتا. 100 سال بلی دا بچہ جنگل چراوے تے شیر دا بچہ نہیں تھی سکتا. وہ منکر ہوئے میرے پیر علی دا بننے جنت اے بھی نہیں تھی سکتا. نعرہ حیدری. سلامت رہو. مولا آپ کو بات رکھے, حیاتی کی ذرا عطا فرمائے. یہ نماز کی طرف جو اللہ بلا رہا ہے بار بار, کم و بیش 700 مرتبہ قرآن میں حکم آیا ہے کہ نماز پڑھو. توجہ ہے میرے ساتھ, لیکن پھر بھی ہم سے نہیں پڑھی جاتی مکمل. کچھ زیادہ نہیں ہے, 17 رکعت نماز ہے. 2 رکعت فجر کی ہے, 4 رکعت ظہر کی ہے, 4 رکعت عصر کی ہے, 3 رکعت مغرب کی ہے, اور 4 رکعت نماز عشاء ہے. تھوڑا تھوڑا ٹائم خالق اکبر لیتا ہے, پھر خالق کی آواز آتی ہے. یہ نماز, یہ صرف نماز جو ہے یہ اللہ سے گفتگو کا نام ہے. ہم جب سارے کام چھوڑ کر اللہ کے دربار میں آ کے جب خدا سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کی نماز ادا کرتے ہیں. باوضو ہو کر مصلی عبادت پہ آتے ہیں. مصلی عبادت پہ آ کر سب سے پہلے ہم کون سا کام کرتے ہیں؟ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کانوں تک لے جاتے ہیں اور ساتھ یہ جملہ بولتے ہیں اللہ اکبر. توجہ ہے, اس میں تفضیل کا صیغہ ہے جس سے بڑا کوئی نہ ہو, اللہ اکبر. جب یہ جملہ بولتے ہیں اللہ اکبر, گویا کہ ہم ہاتھوں کو اٹھا کر پروردگار کی بارگاہ میں یہ گواہی دے رہے ہوتے ہیں کہ خالق اکبر, پوری کائنات کو حقیر سمجھ کر چھوڑ دیا ہم نے, خالی ہاتھ تیرے دربار میں آئے کھڑے ہیں. خالی ہاتھ تیرے دربار میں آئے کھڑے. اللہ اکبر کی صدا بلند کرتا ہے, پھر کیا پڑھتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروردگار میں تیرے ساتھ
गुफ्तगू करना चाहता हूँ। इस गुफ्तगू का आगाज मैं तेरे नाम ही से कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तू रहमान भी है, तू रहीम भी है। रहमान और रहीम अल्लाह की दो सिफात हैं, दोनों जुदा जुदा सिफात हैं। रहमान उसे कहते हैं जो अपनों पे भी रहम करे, बेगानों पे भी रहम करे। रहीम उसे कहते हैं जो फकत अपनों पे रहम करे। अल्लाह दुनिया में रहमान है, आखिरत में रहीम होगा। आखिरत में किसी के ऊपर रहम नहीं किया जाएगा, सिर्फ अपनों पर रहम किया जाएगा। जो रहमान भी है, रहीम भी है, जो अपनों को देता है, दुश्मन को भी देता है। जिसने मूसा और हारून को भी पाला है, जिसने नमरूद और शद्दाद को भी पाला है। नमरूद से बड़ा कोई दुश्मन हो सकता है खालिक का? इतना बड़ा दुश्मन है, आसमान की तरफ तीर फेंक रहा है और कहता है कि अल्लाह का नबी तेरे खुदा को ज़िबह कर रहा हूं, तो जो है तेरे खुदा को कत्ल कर रहा हूं। और अल्लाह भी इसे राजी करना चाहता है। ऊपर से जो तीर आता है खून आलूदा होता है, कहता है ये तेरे खुदा का खून बहा रहा हूं। अल्लाह का नबी ने फरमाया जो मेरे खुदा का खून बहाना था बहा चुका, अब मेरे अल्लाह की बारी आने वाली है, जरा संभलना। तवज्जो कीजिएगा, संभलना। मेरे खुदा ने कोई बहुत बड़ा पहलवान भेजा इसके मुकाबले में नहीं, ये एक करिश्मा इलाही है। मेरे मोहतरम दोस्तों, जितना भी बड़ा दुश्मन होता है, खालिद बहुत बड़ा पहलवान मुकाबले में नहीं भेजता। हाथियों के ऊपर बैठ कर आए थे अब्रहा का लश्कर, क्या करने आया था? खुदा के घर को नेस्तो नबूद कर देना है, खुदा के घर को हमने मिटा देना है दुनिया से। लेकिन चाहिए तो ये था हाथियों से बड़ा लश्कर को खुदा भेजता, लेकिन नहीं। एक छोटा सा परिंदा है जिसका नाम तारीख ने अबाबील लिखा है, सूरह फील पढ़ लीजिए। अबाबील लिखा है, चूंच के नीचे एक पत्थर दबाए हुए चला आता है, भाई सर से लगता है और सवारी समेत फिन्नार हो जाता है। सारे लश्कर को भूसा बना दिया। लेकिन अब्राहा ने कभी रबूबियत का दावा नहीं किया। ये जो था ना नमरूद, इसने रबूबियत का दावा किया है। ये तो अब्राहा से बड़ा दुश्मन है खुदा का। ये तो कहता अना रब्बुकुमुल आला, मैं परवरदिगार हूं, मैं सबसे बड़ा रब हूं कायनात के अंदर। इसके लिए तो चाहिए था ऊपर से लश्कर खालिद भेजता, नहीं। इसके लिए मसलहत इलाही देखिए, एक मच्छर का दाना, तवज्जो कीजिएगा। अरे बाबा उलमा से पूछिए, वो भी पूरा नहीं है। एक आंख नहीं है, एक टांग नहीं है, लंगड़ा और अंधा मच्छर नाक के जरिए से घुसा, दिमाग में बैठ गया। अब नमरूद कांप रहा है, भेजा खा रहा, ना तो खा रहा है ना छोड़ रहा है, उलझन हो रही है। बड़े बड़े हकीमों को बुलाया, लेकिन वो मच्छर दिमाग से निकल नहीं रहा। तो मेरे खुदा की बारी है ना, बड़े बड़े हकीमों को बुलाया, डॉक्टर को बुलाया, लेकिन मच्छर दिमाग से निकल नहीं रहा, मच्छर बाहर नहीं आ रहा, मच्छर मर नहीं रहा। एक बुजुर्ग ऐसे गुजर रहे थे वहां से, उन्होंने कहा इसका नुस्खा तो मेरे पास है। तवज्जो है, इसका नुस्खा तो मेरे पास है। क्या तू भी बता कौन सा नुस्खा है? क्या सुबह के वक्त बगैर कुछ खाए पिए निहार मुंह 5 जूते किसी हिवारी से दिमाग में खाया कर, ये मच्छर थमक से मर जाएगा। अरे बाबा नमरूद जूते खा खा के मर गया, मच्छर फिर भी जिंदा रहा। दरूद पढ़ रहे मोहम्मद वाले मोहम्मद के दाद में।